دنیا میں بہت سے حضرات ایسے گزرے ہیں جن کو رہتی دنیا تک یاد کیا جاتا ہے، ان میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا نام بہت بڑا ہے۔ میں نے اسی طرز پہ آپ کی خدمت میں ان کے متعلق چند باتیں گوش گزار کرنی ہیں۔ حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو 82 سال کی عمر ملی ہے۔ 5 سال کے تھے کہ والدہ کا سایہ ان کے سر سے اٹھ گیا۔ ان کے والد مولانا شیخ عبدالحق ہیں، انہوں نے ان کی پرورش ایسے کی کہ ان کو اپنی امی کی کمی محسوس نہیں ہونے دی، اور ان کی عورتوں میں تربیت ان کی بڑی چاچی جو تائی صاحبہ تھی ان کے پاس ہوئی۔ مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی قومیت دیکھیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ہیں۔ مولانا اشرف علی تھانوی نسباً فاروقی ہیں، مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ بھی نسباً فاروقی ہیں، اور یہ اسی سلسلے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ان کا سلسلہ پہنچتا ہے۔ حضرت مولانا کو رب کریم نے یہ بچپن سے ہی اچھی عادات کا خوگر بنایا تھا۔ ان کے بارے میں ان کی سوان حیات میں لکھا ہے کہ ابھی عمر 12 سال شروع ہوئی تھی، اس وقت سے وفات تک بیماری کے علاوہ کبھی تہجد قضا نہیں ہوئی۔ ان کو ان کی تائی کہتی بچپن میں کہ بیٹا اس عمر میں تو نماز بمشکل فرض ہوتی ہے اور آپ تہجد کی پابندی کرتے ہیں، تو یہ امی کہتی کہ اماں جان بس اللہ رب العزت میری آنکھ کھول دیتے ہیں تو میرا اس وقت تک آرام پورا نہیں ہوتا جب تک میں کوئی 2 رکعت اللہ کے لیے پڑھ نہ لوں۔ یعنی بچپن سے رب کریم کا ایک کرم رہا۔ جب دارالعلوم دیوبند داخل ہونے کے لیے آئے ہیں، ان کی پیدائش 1863 کی ہے، 1857 کی جنگ آزادی کے تقریباً 6 سال بعد۔ جب دارالعلوم دیوبند میں داخل ہونے کے لیے آئے تو ان کو جو اساتذہ ملے ہیں وہ اس دھرتی میں بر صغیر کے بہت بڑے نامی گرامی شخصیت، مثلا حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمہ اللہ ان کی تربیت میں رہے، اور اسی طرح باقی حضرات، حضرت مولانا یعقوب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا بہت بڑا نام ہے، مولانا سید احمد حسن ہے، یہ اپنے دور کے ایک علمی آسمان ہیں، ان سے ان کی تربیت ہوئی۔ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیراً۔